सबसे पहले ब्रदर इजाज, इनके साथ पूरी टीम, हमारी बहन सिस्टर कौसर और वो तमाम लोग जो इस आज इंशाल्लाह तजवीद के इस कोर्स के इनेकाद के सिलसिले में मदद कर रहे हैं, और तमाम वो लोग जो इसको अटेंड भी कर रहे हैं, उन सबको मेरी तरफ से दिली मुबारकबाद। अल्लाह तबारक व तआला आपकी इन कोशिशों काविशों और मेहनत को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए और इस पर आप सबको इस्तकामत अता फरमाए। मेरी बड़ी खसूसी मुबारकबाद ब्रदर इजाज को कि उनकी इस कदर मेहनत, इस कदर कोशिश, एक ही वक्त में अपने कोर्सेज भी रन करना, फिर ये तजवीद के कोर्सेज करवाना, तो बड़ी हिम्मत की बात। और इसके अलावा भी हमारे साथ भी और बहुत से और प्लेटफॉर्म्स पे ताउन कर रहे हैं, उसको चला रहे हैं। अल्लाह ताला इनकी इनकी सेहत में, इनकी जिंदगी के बाकी सारे मामलात में खूब बरकतें और खूब रहमतें नाजिल फरमाए। हमारी बहन, आप खुद सोचिए कि एक खातून का इस कदर कोशिश करना, जो आपको क्लास पढ़ाएंगी और एक बेहतरीन उस्ताद के साथ आप इससे फ़ायदा उठाइए। तो इंशाल्लाह, तो आप सबको भी बहुत मुबारकबाद। सिर्फ ये आप लोगों से दरख्वास्त करूंगा कि आपको बेहतरीन असातिज़ा, बेहतरीन एनवायरनमेंट, घर बैठे अल्लाह की नेमतों का अंदाजा कीजिए ज़रा। फबिय्यी आलाई रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, कितनी आसान जिंदगी आपके लिए, घर बैठे हुए हैं, आपके घर ये कोर्स आ रहा है, वहाँ बैठे हुए पढ़ेंगे, ना कहीं आना ना जाना, ना आपका कोई इस तरह से एक्सपेंस या कुछ और। तो अब भी अगर हम फायदा ना उठाएं तो फिर मेरा ख्याल है कि हम पीछे रह जाने वालों में होंगे। आप सबसे दरख्वास्त है, रोजाना वक्त पर आइए और पूरा वक्त दीजिए। जब भी आपकी क्लास हो, रोजाना से मुराद जब भी हो, सैटरडे हुआ करेगी। पंक्चुअलिटी, रेगुलरिटी को अपना शियार बनाइए और इससे खूब फायदा उठाइए। तो मेरी चूंकि क्लास है, मैं इस पर इजाजत चाहता हूँ। ब्रदर इजाज, आपने मुझे ये इज्जत दी, आपका बहुत शुक्रिया। आपके इसरार पर मैंने कोशिश की कि मैं जरूर ज्वाइन करूं, और आपकी पूरी टीम को, आपको अल्लाह ताला खूब इस्तकामत दे। बहुत सी दुआएं आपके लिए, अपनी दुआओं में मुझे भी याद रखिएगा। वस्सलाम। जज़ाकल्लाह सर, जज़ाकल्लाह जी, बहुत शुक्रिया सर, आपने टाइम निकाला। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हमारा ये तजवीद का कोर्स स्टार्ट हो रहा है। पहले भी आप लोग कुछ लोग शायद कर चुके हैं। ये सिस्टर हमारी नईम कोसर हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। इन्होंने बड़े अच्छे तरीके से पहले भी ये कोर्स करवाया, अब दोबारा ये करवा रही हैं। तो इंशाल्लाह आज हमारी पहली क्लास है, 10 सेशन के अंदर इंशाल्लाह आपकी पूरी क्लास जो है ना, कोर्स इंशाल्लाह कंप्लीट हो जाएगा। तो इसको कोशिश कीजिए जिस तरह हमारे सर कह रहे हैं। तो ये क्योंकि ये बहनों का सारा कोर्स है, तो हम इसके बैक एंड पे आपको पूरी सपोर्ट देंगे। तो सिस्टर के साथ आपने जिस तरीके से वो आपको लेके चलेंगी, आपको पढ़ाएंगी, तो आपने उनको उसी तरीके से, इसका कोई एग्जाम नहीं होगा, लेकिन आपकी प्रैक्टिस के लिए जो ये वीडियो होगी इसको आप देखिएगा, जो इसमें सूरा पढ़ाई जाएगी या पढ़ी जाएगी, तो उसको आप अच्छे तरीके से दोबारा रिकॉर्डिंग अपनी आवाज़ में रिकॉर्ड करवा कर, तो जो ग्रुप बनाएंगी उसके अंदर आप लोगों ने भिजवाना होगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह, सूरह मुज़म्मल के अंदर आता है वरत्तिलिल कुरआन तरतीला, और कुरान को ठहर ठहर कर पढ़ो, कुरान को आहिस्ता और वाज़ेह तौर पर पढ़ो। कुरान मजीद के अल्फाज को समझ कर पढ़ना चाहिए। तो अल्हम्दुलिल्लाह, आपको ये सारे के सारे मतलब कि जितने भी हैं इसके कवायद जो हैं, वो इंशाल्लाह हमारी ये सिस्टर आपको बड़े अच्छे तरीके से बताएंगी। तो ये बेसिकली हमारी बहनों का ही, सिस्टर्स का ही ये सारा करवाएंगी, और इसके अंदर सारी बहनें ही हैं मतलब कि सुनाने वाले। मेल्स के लिए इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कोई अलग से एक ग्रुप बन जाए, या कोई अलग से कोई टीचर हमें अवेलेबल हो। तो अगर मेल्स काइंडली यहाँ पे अगर हैं तो बेशक सुन लें, लेकिन उनकी आवाज़ या वो सुनाने के लिए वो यहाँ पे वो नहीं करेंगे। वीडियो को वो सुन लें, अपने तौर पे प्रैक्टिस कर लें। तो ये थोड़ा सा हमारा इस तरीके से इंशाल्लाह इसको लेकर चलेंगे। तो मैं अब अपनी बहन सिस्टर, आप लोगों की, हम सब की टीचर सिस्टर नईम कौसर के हैंड ओवर करता हूँ। जी सिस्टर नईम कौसर जी, ओवर टू यू। जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जज़ाकल्लाह सर काशिफ का भी और सर आपका भी। आपने ये सेटअप मुझे दिया, और अल्लाह की तौफीक से मैं कोशिश करूंगी कि जैसा आप सोच रहे हैं, जितनी आप मेहनत कर रहे हैं, आपकी जो ख्वाहिश है कि बेहतरीन तरीके से मैं पहुंचा सकूं सब बहनों तक, अल्लाह ताला मुझे तौफीक दे कि मैं ये कर सकूं आसान तरीके से। जज़ाकल्लाह खैर सर। जी शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम।
سبحان اللہ و بحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزنۃ عرشہ ومداد کلماتہ یا رب لک الحمد کما ينبغی لجلال وجہک وعظیم سلطانک سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم إنا أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما رب زدني علما اللهم إنا أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها اللهم إنا أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم آت نفسي تقواها زكها أنت خير من زكاها وأنت وليها ومولاها اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير اللهم إنا أسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم وأعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب اللهم صل وسلم على نبينا محمد آمين ثم آمين يا رب العالمين السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میری تمام سسٹرز کو آج کی کلاس آئیں بنیادی تجوید سیکھیں آسان طریقے سے سب کو ویلکم ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی رحمت سے استقامت نصیب فرمائے اور اللہ تعالیٰ بہترین طریقے سے ہمیں سیکھنے اور سکھانے کی توفیق عطا فرمائے اور بہترین اور احسن طریقے سے قرآن پاک پڑھنے سمجھنے عمل کرنے اور آگے پہنچانے کی ہم سب کو اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے اور ہم سے بہترین دین کا کام لے لے۔ تو آج کی کلاس شروع کرتے ہیں۔ آئیں بنیادی تجوید سیکھیں میں آج ہمارا پہلا سبق ہے، جیسا کہ سر اعجاز نے بھی قرآن پاک کا حوالہ دیا کہ سورۃ المزمل کی میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِیلًا، اور قرآن کو ٹھہر ٹھہر کر پڑھو۔ تو ترتیل کا مطلب ہے اطمینان سکون کے ساتھ قرآن کریم کے معنی پر غور کرتے ہوئے تلاوت کرنا، اس طریقے سے تلاوت کرنا کہ تجوید کے تمام قواعد و اصول برقرار رہیں۔ تو آج کی کلاس میں ہم دیکھیں گے کہ تجوید کے معنی کیا ہیں اور اس میں کیا کیا شامل ہے اور کیا کیا ہم نے پڑھنا ہے۔ تجوید کے معنی جو ہے نا اس پہ تھوڑا سا دیکھتے ہیں کہ تعارف جو ہے تجوید کا وہ کیا ہے۔ قرآن مجید کے حروف کو صحیح تلفظ اور درست ادائیگی کے ساتھ تلاوت کرنے کا نام جو ہے وہ تجوید ہے۔ تجوید کے لفظی یعنی لغوی معنی جو ہے وہ جو کسی چیز کو عمدہ یا احسن طریقے سے، حسین طریقے سے ادا کرنا، کسی لفظ کو عمدہ یا حسین طریقے سے ادا کرنا۔ اس کے اصطلاحی معنی میں ہر حرف کو اس کے مخرج سے صحیح صفات کے ساتھ بغیر غلطی کیے ادا کرنا تجوید کہلاتا ہے۔ تو یہ آپ کے سامنے اسکرین پر تلفظ ہیں، یعنی حروف تہجی تمام لکھے ہوئے ہیں، کلرز میں بھی ہیں۔
تو یہ ہم سیکھیں گے کہ کون سے حرف کا مخرج کیا ہے. مخرج کا مطلب ہوتا ہے نکلنے کی جگہ. یہ ہم سب انشاءاللہ جو آگے بڑھتے جائیں گے ہم سیکھتے جائیں گے. اور اس کے علاوہ تجوید میں حروف کو صحیح تلفظ سے پڑھ لینے کے ساتھ ساتھ یہ جاننا بھی ضروری ہے کہ حروف کی آوازوں کو کتنا لمبا کتنا مختصر رکھا جائے اور کون سے حروف کو موٹا پڑھا جائے گا, کون سے حروف باریک پڑھے جائیں گے. ان تمام باتوں کا خیال رکھنا اور یہی تجوید ہے, اور ان سارے قواعد کو ہم اس کلاس میں سیکھیں گے. اس کے علاوہ ہمارا جو قواعد میں سب سے پہلے زبر زیر پیش کا قاعدہ, حروف مدہ, حروف لین, مد جزم شد اور ادغام کا قاعدہ ہوگا, اور غنہ اظہار اخفا اور اقلاب کا قاعدہ بھی ہم پڑھیں گے انشاءاللہ. وقف کرنا ہے تو کیسے کرنا ہے اور کن علامات پر وقف کرنا ضروری ہے اور کن علامات پر وقف نہیں کیا جائے گا, اور اس کے علاوہ کچھ متفرق قاعدے بھی سیکھیں گے. تجوید کا شرعی حکم کیا ہے؟ تجوید کا علم حاصل کرنا فرض کفایہ ہے اور اس پر عمل کرنا فرض عین ہے. تجوید کا موضوع قرآن مجید کے الفاظ ہیں. تجوید کا فائدہ کیا ہے؟ قرآن مجید کو پڑھنے میں ہماری زبان غلطی نہیں کرے گی اگر ہم تجوید کے ساتھ قرآن سیکھیں گے. تو تجوید کا مقصد کیا ہے؟ علم تجوید حاصل کرنے کا مقصد دونوں جہانوں کی کامیابی ہے. تو جس کو دونوں جہانوں کی کامیابی کی طلب ہے وہ علم تجوید کو احسن طریقے سے سیکھنے کی کوشش کرے. تجوید کی فضیلت اور اہمیت احادیث کی روشنی میں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. بخاری کی حدیث کا مفہوم ہے, ترجمہ تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے. یعنی بہترین شخص کون ہے؟ جو قرآن سیکھے اور سکھائے. ایک اور جگہ فرمایا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الماہر بالقرآن مع السفرة الكرام بررہ والذی يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له اجران. ترجمہ ہے جو قرآن کا ماہر ہو معزز ترین فرشتوں کے ساتھ ہوگا, اللہم اجعلنا منہم. اور وہ جو قرآن پڑھتے ہوئے اٹکتا ہو اور قرآن کا پڑھنا اسے تکلیف دے لگتا ہو, اس کا اجر دگنا ہوگا. تو ذرا سوچیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, یہ مسلم کی حدیث پڑھی ہے میں نے, کہ قرآن کا ماہر وہ ہے جو معزز ترین فرشتوں کے ساتھ ہوگا, یعنی جس کو صحیح طور پر قرآن پڑھنا, سمجھنا اور عمل کرنا آتا ہو. اور اس کے علاوہ جو اٹکتے ہوئے پڑھتا ہے, ایک ہے روانگی سے خوش اسلوبی کے ساتھ پڑھتا ہے, اور ایک ہے کہ اٹک اٹک کے مشقت کے ساتھ پڑھتا ہے. جو مشقت کے ساتھ پڑھتا ہے اس کے لیے دوہرا اجر اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے. اللہ اکبر. ایک اور حدیث کے مفہوم میں ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زینوا القرآن باصواتکم. ترجمہ ہے قرآن کو اپنی آوازوں سے زینت دو, یعنی خوبصورت آوازوں کے ساتھ پڑھو. قرآن کو گا کے قرآن نہیں پڑھا جائے گا, خوبصورت آواز میں پڑھا جائے گا. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اقرأوا القرآن باللحون العرب واصواتها. ترجمہ ہے قرآن کو عرب کے لب و لہجہ اور ان کی آوازوں میں پڑھو, یعنی عرب کے لب و لہجہ اور ان کی آوازوں میں. تو ہمیں چاہیے کہ ہم جو عربی جو قاری حضرات ہیں ان کو زیادہ سے زیادہ سنیں اور ان کو فالو کرنے کی کوشش کریں, کیونکہ جتنا عربی کو وہ جانتے ہیں ہم نہیں جانتے اتنا. اس لیے بہترین طریقہ سیکھنے کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ ہم جو قاری حضرات ہیں عرب ان کو سنائیں, ان کی تلاوت کو فالو کیا جائے, ان کو سنا جائے زیادہ سے زیادہ. اچھا, اب دیکھتے ہیں کہ لحن کیا ہے, لحن کی تعریف کیا ہے. لحن کے معنی جو ہے قرآن کریم پڑھنے میں غلطی کرنا. لحن کے معنی ہے قرآن کریم پڑھنے میں غلطی کرنا. لحن کی اقسام لحن جلی اور لحن خفی ہیں, یہ ہم سب پڑھیں گے. لحن جلی
लहन जली का मतलब है वाज़ेह और नुमायां गलती, और लहन खफी पोशीदा और मामूली गलती। इसके अलावा लहन जली की सूरतें मानी में तब्दीली, यानी लहन जली ऐसी गलतियां हैं जिनकी वजह से मानी चेंज हो जाते हैं, मानी तब्दील हो जाते हैं, जो कि गुनाह का बायस है। ऐसी गलती कबीरा गलती होती है, ऐसी गलती जो है ना हराम गलती होती है, जिनसे कुरान पाक के मानी और मफ़हूम चेंज हो जाएं। तो उसके लिए सबसे पहले हम देखेंगे मखारिज को, जब हम फोकस करेंगे मखारिज को सही तरीके से सीखेंगे, कौन सा हर्फ कहाँ से अदा करना है, तो फिर हमें सही समझ आएगी कि ये गलतियां क्यों निकालना जरूरी है या इनकी करेक्शन करना क्यों जरूरी है। तो हर्फ को जब हम हर्फ से बदलते हैं तो उसकी मिसाल है सूरह अल-फातिहा के शुरू में ही अल्हम्दुलिल्लाह हम पढ़ते हैं अल्हम्द। अब हा और हा इन दोनों में फर्क है। अगर हम इन दोनों में फर्क नहीं करते और दोनों को एक ही तरीके से पढ़ते हैं तो ये हराम गलती होगी, जो जहाँ पर जोन सी हा पढ़ने का हुक्म है वैसे ही पढ़ा जाएगा। जैसे अल्हम्द में हा जो है वो हलक के अंदर से आवाज आती है। अल्हम्द का मतलब है तमाम तारीफें, और अगर अल्हम्द कहा जाए तो इसका क्या मतलब है? देखिए मानी कितने चेंज हैं। इसका मानी है आग की हरारत का खत्म होना, यानी मौत तारी होना। जिस्म के अंदर रूह है तो हरारत है, जिस्म गर्म है। जब मौत आ जाती है, किसी की रूह जो है कब्ज कर ली जाती है, तो क्या रह जाता है? डेड बॉडी। और डेड बॉडी क्या होती है? ठंडी हो जाती है। तो वो हरारत खत्म हो जाती है। तो देखें मानी में एक हर्फ की वजह से कैसे मानी चेंज हो जाते हैं। इसलिए हरूफ तहज्जी के मखारिज सीखना इंतहाई जरूरी है। सबसे पहला स्टेप जो है वो हमारा यही है। तो अल्हम्दु पढ़ना है, अल्हम्द नहीं पढ़ना। इसके अलावा इस्मुन है लफ्ज, सीन के साथ इस्मुन का मानी है नाम, और अगर सा के साथ है इस्मुन तो इसका मतलब है गुनाह। तो अगर हम इस्मुन को इस्मुन या इस्मुन को इस्मुन पढ़ जाएंगे तो मानी एक्सचेंज हो जाएंगे। इसलिए बहुत एहतियात के साथ हरूफ को अदा करने की जरूरत होती है। एक और मिसाल है जाल और जा की, यानी ये वो मिसालें हैं जो हमारे हरूफ जो है ना मिक्सअप होते हैं, हम उनका ख्याल नहीं करते, उनका डिफरेंस जो है ना वो हमें पता नहीं चलता और हम ऐसे ही एक जैसा ही पढ़ जाते हैं। तो कितनी बड़ी गलतियां होती हैं वो। जाल के साथ है जल्ला, वो जलील हुआ, और जा के साथ है जल्ला, वो फिसला। तो ये मानी चेंज हो गए। इसी तरह तीन इंजीर को कहते हैं, तीन ता के साथ है, और तीन मट्टी। अब तीन को हम तीन पढ़ देंगे, जहां मट्टी के मानी है वहां पर इंजीर बोल दिया जाएगा, तो कितना गलत हो गया। अल्लाह ताला की बात को हमने फेर दिया, नाउज़ुबिल्लाह। इसके अलावा ऑफ और काफ में फर्क देखें। ऑफ कुल कह दीजिए और कैफ कुल खाइए। तो मानी देखें, अब कुल को हम अगर कुल कह देते हैं, मखरज से अदा नहीं करते कुल को, तो इसके मानी कैसे चेंज हो जाएंगे। आइन और हमजा का फर्क। आइन अलीमुन जानने वाला, और इसको अगर हम आइन को हलक से अदा नहीं करेंगे, वस्ते हल्क से अदा होने वाला हर्फ है, ये सीखेंगे हम इंशाल्लाह। आज सिर्फ हम ये देख रहे हैं कि हमारी ये जो हम समझते हैं कि ये मामूली है, लेकिन ये बहुत बड़ी गलतियां हैं कि हम हरूफ को मखारिज को फोकस नहीं करते और ऐसे ही पढ़ते जाते हैं। तो अलीमुन का मतलब है जानने वाला, और इसको अगर अलीमुन अलीमुन देखा जाए तो दर्दनाक। तो अलीमुन अजाबुन अलीम आता है कुरान पाक में, दर्दनाक अजाब। तो अल्लाह की सिफ्त है अलीमुन। तो अब इसका देखें, अगर हम आइन की जगह हमजा पढ़ देंगे, अलीम पढ़ देंगे, तो कितनी बड़ी गलती हो जाएगी। अगर आप खुद गौर कीजिएगा आज जरा। इसके अलावा हरकात को बदलना, यानी जो हरकात हैं जबर की जगह पेश या पेश की जगह जबर देर, इस तरह चेंज कर देने से भी मानी चेंज हो जाती है, और ये भी हराम गलतियों में से गलतियां हैं।
جیسے ہے قاتل داؤد جالوتا، داؤدو دال کے اوپر پیش ہے اور جالوتا تا کے اوپر زبر ہے، تو داؤد علیہ السلام نے جالوت کو قتل کیا۔ دال کی پیش یہ ظاہر کر رہی ہے کہ داؤد علیہ السلام نے جالوت کو قتل کیا، جالوت کی تا بتا رہی ہے کہ وہ قتل ہوا۔ تو اگر ہم اس کا خیال نہ کریں اور قتل داؤد جالوت کر دیں، الٹ کر دیں، دال کے اوپر زبر اور تا کے اوپر پیش پڑھ دیں، تو معنی اپوزٹ ہو جائیں گے، اس کے معنی ہو جائیں گے جالوت نے داؤد کو قتل کیا، داؤد علیہ السلام کو قتل کیا۔ تو یعنی اللہ تعالیٰ کیا بات کر رہے ہیں قرآن پاک میں، قتل داؤد جالوتا، اور اگر ہم بے دھیانی میں پڑھیں، غلطی سے پڑھیں، جیسے بھی پڑھیں اور غلط پڑھ دیں، دال کے اوپر پیش کو ہم زبر پڑھ دیں، تو اس کے معنی کیا ہو جائیں گے کہ داؤد علیہ السلام کو نعوذ باللہ جالوت نے قتل کر دیا۔ دیکھیں کتنی بڑی غلطی ہے یہ، لیکن ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا۔ کیوں؟ ہمیں احساس ہی نہیں ہے کہ قرآن کا سیکھنا کتنا ضروری ہے۔ تو یہ ساری چیزیں بتانے کا مقصد کیا ہے کہ ہمیں ان غلطیوں کا احساس ہو کہ ہم کتنی بڑی بڑی غلطیاں کرتے ہیں، اور اتنی بڑی بڑی غلطیاں کر کے بھی ہمیں احساس بھی نہیں ہوتا کہ ہم نے غلط پڑھا، اور ہم پڑھ رہے ہوتے ہیں قرآن، تلاوت کر رہے ہوتے ہیں قرآن کی، اور ہم سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ ہم ثواب حاصل کر رہے ہیں، ہر حرف پر 10 نیکیاں، لیکن ہر حرف اگر ہم اس کے مخرج سے ادا نہیں کر رہے تو وہ 10 نیکیوں کی بجائے پھر ہمارے نامہ اعمال میں کیا لکھا جا رہا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ معاف فرمائے ہمیں۔ اس لیے قرآن سیکھنا، تجوید سیکھنا انتہائی ضروری ہے، انتہائی ضروری ہے۔ لہن جلی کا حکم کیا ہے؟ لہن جلی کا حکم ایسی غلطی کرنا بہت سنگین ہے، اور جان بوجھ کر ایسا کرنے والا گناہگار ہے۔ اب دیکھتے ہیں لہن خفی۔ لہن جلی کو ہم نے ابھی دیکھ لیا، جس کی وجہ سے معنی چینج ہوتے ہیں، حرف سے حرف کو بدلنے سے، حرکات کو بدلنے سے معنی چینج ہو جاتے ہیں، جو کہ حرام غلطیاں ہیں، گناہگار ہوں گے۔ لہن خفی جو ہے وہ پوشیدہ اور غیر واضح غلطی ہوتی ہے۔ ایسی غلطی سے معنی میں کوئی تبدیلی نہیں آتی، لیکن اس کی تلاوت کی خوبصورتی میں کمی آتی ہے۔ معنی میں کمی نہیں آتی، خوبصورتی میں کمی آتی ہے۔ جیسے مد کی جگہ مد نہ کرنا، جیسے جا، یہاں مد ہے، بڑی مد ہم اس کو بولتے ہیں، لیکن ہم اس کو تجوید کی زبان میں کیا کہتے ہیں وہ ہم سیکھیں گے انشاءاللہ۔ تو اس کو جا کر دینا، مد کی جگہ مد نہ کرنا، یہ لہن خفی ہے۔ چلیں اب ہم دیکھتے ہیں سورۃ الفاتحہ۔ سورۃ الفاتحہ ہم نماز میں پڑھتے ہیں، اور ہم جانتے ہیں حدیث کے مفہوم کے مطابق کہ سورۃ الفاتحہ جس نماز میں نہ پڑھی جائے وہ نماز ہی نہیں ہوتی۔ تو سورۃ الفاتحہ جو ہے نا وہ لازمی حصہ ہے نماز کا، ٹھیک ہے۔ تو اس میں ہم بہت سی غلطیاں کرتے ہیں۔ کوشش کروں گی کہ احسن طریقے سے پڑھ سکوں، باقی کمی کوتاہی اللہ تعالیٰ معاف فرمائے۔ اسی کو آپ نے پھر فالو کرنا ہے، آپ نے اچھے طریقے سے اس آڈیو کو سن کے تو سیکھنا ہے، اور اپنی آواز کو ریکارڈ کر کے خود سنا کریں، اور پھر اپنی غلطیوں کو خود نوٹس کیا کریں۔ جب آپ سمجھیں کہ آپ نے اپنی طرف سے بالکل ٹھیک پڑھا ہے، تو جو ہوم ورک آپ کو ملا ہوتا ہے وہ پھر آپ نے اپنی ٹیچرز کو سینڈ کرنا ہوتا ہے اپنی آواز میں جو آڈیو ہوگی انشاءاللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ سورۃ الفاتحہ میں ہم کتنی غلطیاں کرتے ہیں، اور کتنی بڑی بڑی غلطیاں ہوتی ہیں ہماری۔ سورۃ الفاتحہ میں عام طور پر ہم سے 19 غلطیاں ہوتی ہیں۔ کیا ہم سب کو پتا ہے؟ موسٹلی نہیں پتا۔ ابھی ہم دیکھتے ہیں، بسم اللہ سے شروع کرتے ہیں۔
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब यहाँ मैंने अभी शुरू में भी आपको बताया अल्हम्द में हा थी, यहाँ पर भी वही हा है। इसको इस हा को कहते हैं वस्ते हल्क से अदा होने वाले हरूफ हल्की वाली हा है ये, तो इसको हल्क के दरमियान से अदा करते हैं। तो इसको अर्रहमानिर्रहीम इस तरह पढ़ना है। अगर हम इस तरह नहीं पढ़ेंगे, नहीं ख्याल करेंगे मखारिज का, तो कैसे पढ़ा जाएगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आमतौर पर हम ऐसे पढ़ जाते हैं। तो हा जो आपके सामने रेड कलर में है, हा और हा में फर्क अगर हमने नहीं किया तो ये हराम गलतियों में से गलती होगी। ठीक है। इसके अलावा अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम। अच्छा, अलहम्द को देखें पहले। अलहम्द को अगर अलहम्द पढ़ दिया और रब्बिल आलमीन की जगह आलमीन पढ़ दिया, हा को हा बना दिया, हा को हा बना दिया, और आइन को आलमीन की आइन को आ हमजा बना दिया, तो ये भी हराम गलती है। ये नोट डाउन करें। तो ये आम तौर पर हमसे ये गलतियां होती हैं। तो अब जब सूरतुल फातिहा की तिलावत करें नमाज में या नमाज के अलावा, तो जरा कॉन्शियस होके तिलावत कीजिएगा। अर्रहमानिर रहीम, वही वाली फिर से रिपीट, अर्रहमानिर रहीम पढ़ दिया जाए इसको, ये गलती है। इय्याका नअबुदु, आइन की गलती, व इय्याका नस्तईन, यहाँ पर आइन की बजाय इय्याका नअबुदु, एक तो उसको मद कर दिया हमने, आइन की बजाय हमने अलिफ मद्दा बना दिया उसको, और आगे नस्तईन को हमजा के साथ पढ़ दिया, नस्तईन की बजाय नस्तईन पढ़ दिया। बड़े ढीले अंदाज से हम पढ़ जाते हैं इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, गलत पढ़ा हमने। ठीक है। तो ये इय्याका में भी हम गलती करते हैं, जब हम तशदीद नहीं पढ़ते आमतौर पर, इसमें भी गलती होती है। इय्याका, इसको इय्याका पढ़ दिया बहुत ढीले अंदाज से, तो इसमें भी कमी हो जाती है। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, स्वाद और कौफ, इसके मखारिज से हम इन हरूफ को मखारिज से अदा नहीं करेंगे, जो इनकी सही जगह है निकलने की, वहां से हम नहीं निकालेंगे। तो क्या पढ़ेंगे? इहदिनस सिरातल, स्वाद को सीन पढ़ दिया, सिरातल तो को ता पढ़ दिया, और मुस्तकीम कौफ को सीन पढ़ दिया, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। तो ये बड़ी गलतियों में से गलतियां, 3 गलतियां एक एक आयत में, एक एक लाइन में हो रही हैं। इसके अलावा भी हैं, सिरातल्लज़ीना अनअमता अलैहिम, सिरातल्लज़ीना अनअमता अलैहिम में फिर स्वाद का मखरज से ना अदा करना, सीन पढ़ देना, और तो को ता पढ़ देना, और जाल को जा पढ़ देना। जाल को नरमी से अदा अल्लाज़ीना है, तो इसको अल्लाज़ीना पढ़ देना, चीटी की आवाज के साथ पढ़ देना, ये भी हराम गलतियों में से गलती होगी। अनअमता, आइन को अनअमता पढ़ देना, और फिर आगे अलैहिम को अलैहिम पढ़ देना, यानी हमजा के साथ पढ़ देना। आइन और हमजा को हम मिक्सअप कर देते हैं, तो और ता को मिक्सअप करते हैं। ये हम सब सीखेंगे इंशाल्लाह। गैरिल मग़ज़ूबी अलैहिम वलद्दाल्लीन, अब यहाँ पर भी देखें, द्वाद का मखरज बिल्कुल डिफरेंट है। द्वाद को अगर उसके मखरज से ना पढ़ा जाए तो ये गलती, आमतौर पर हम मग़ज़ूबी ग करके पढ़ देते हैं, ये गलती होती है। और आइन की गलती है, फिर आगे द्वाद की दोबारा से गलती। एक हर्फ बार बार आएगा तो जाहिर है उसमें बार बार गलती हम करने के चांसेस हमारे लिए होंगे, अगर हम सीखेंगे नहीं तो। इसको गैरिल मग़ज़ूबी, मग़ज़ूबी को मग़ज़ूबी पढ़ देना, अलैहिम को अलैहिम पढ़ देना, वलद्दाल्लीन को वलद्दाल्लीन, वलद्दाल्लीन आमतौर पर पढ़ लिया जाता है, जो कि बहुत बड़ी गलती है। तो सूरतुल फातिहा में अगर 19 गलती आमतौर पर हमसे होती हैं, तो बाकी कुरान का फिर क्या हाल होगा। इसलिए हमें कुरान सीखना, मखारिज सीखना बहुत जरूरी है। तअव्वुज़, इसको हम, जिसको हम औज़ बिल्लाह कहते हैं, औज़ बिल्लाह मिनश शैतानिर रजीम बोल देते हैं, या हम ताऊज़ बोलते हैं। ये ताऊज़ नहीं है, लफ्ज़ तअव्वुज़,
तअव्वुज़, ता के ऊपर जबर है, आइन के ऊपर जबर है, वाओ के ऊपर पेश है, तअव्वुज़, जाल साकिन है, तअव्वुज़। ठीक है, इसको पढ़ेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, तस्मिया है, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अब बिस्मिल्लाही, ही की आवाज सीने की तरफ से आएगी। ठीक है, इसको इंतहाई हल्क या हलक का आखिरी हिस्सा जो है वहां से अदा करेंगे। बिस्मिल्लाहिर रहमा की हा जो है इसको वस्ते हल्क से, जैसे अलहम्द की हा थी, इसी तरह अर्रहीम की हा जो है वो भी हल्क से अदा करेंगे, वस्ते हल्क से अदा करेंगे। तो तअव्वुज़ पढ़ना क्यों जरूरी है? एक तो कुरान पाक में अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है कि जब भी कुरान पढ़ो तो पहले तअव्वुज़ पढ़ लो, यानी अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, अल्लाह की पनाह हासिल कर लिया करो शैतान मर्दूद से। ये हुक्म है हमें, हुक्म पर अमल करने के लिए भी हम पहले तअव्वुज़ पढ़ते हैं। तो कुरान करीम शुरू करते हुए तअव्वुज़ पढ़ना जरूरी है। उसके बाद तस्मिया है, कुरान मजीद शुरू करने से पहले तअव्वुज़ के बाद तस्मिया पढ़ना इख्तियारी है, यानी तअव्वुज़ पढ़ना लाजिम है, जरूर है, पढ़ना जरूरी है क्योंकि हुक्म है। तस्मिया पढ़ना वो इख्तियारी है। अगर तो सूरा शुरू कर रहे हैं आप तो उसमें तो आप लाजमी पढ़ेंगे, सूरा के शुरू में बिस्मिल्लाह है, हर सूरा के शुरू में सवाए सूरा तौबा के। लेकिन अगर बीच से आप शुरू कर रहे हैं तो आपकी मर्जी है, पढ़ लेंगे तो भी ठीक है, अजर मिलेगा। ज़ाहिर है हर हर्फ पर 10 नेकियां हैं, तो बिस्मिल्लाह में जितने हरूफ हम अदा करेंगे सही तरीके से उस पर हमें नेकियां मिलेंगी। लेकिन अगर हम नहीं भी पढ़ते तो गुनाहगार नहीं होते। ठीक है, इसमें ये चीज है। लेकिन याद रखिएगा कि सूरा शुरू कर रहे हैं तो शुरू में बिस्मिल्लाह लाजिम है, लेकिन तअव्वुज़ कुरान पढ़ने से पहले तअव्वुज़ पढ़ना जरूरी है, लाजिम है, हुक्म है। तिलावत शुरू करने का अहसन तरीका क्या है? तिलावत शुरू करने का अहसन तरीका जो है वो ये है कि जहां स्टॉप करना यानी वक्फ करने की जरूरत है वहां वक्फ किया जाए, जहां रुकने का हुक्म है वहां रुका जाए। ठीक है, तो तअव्वुज़ मुकम्मल करके स्टॉप करेंगे। यानी बाज कारी हजरात को सुनते हैं हम कि वो एक ही सांस में तअव्वुज़, तस्मिया और फिर सूरा का आगाज कर देते हैं। नहीं, ऐसे नहीं करना चाहिए, सही तरीका नहीं। अहसन तरीका क्या है? अहसन तरीका ये है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, यहाँ स्टॉप कर लिया, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, फिर स्टॉप किया, फिर आगे आपने जो भी सूरा है उसका आगाज किया। जैसे यहाँ पर कुल हुवल्लाहु अहद, यहाँ पे स्टॉप किया, आयत कंप्लीट हो गई, स्टॉप कर लिया। ठीक है, तो यहाँ देखें, अभी मैं आपको बताऊं कि कुल हुवल्लाहु अहद में भी हम कितनी गलतियां कर जाते हैं। कुल को कुल कह दिया, काफ पुर है, मोटा अदा करना है तो उसको हम डंडे वाले काफ की तरह, बारीक काफ की तरह पढ़ जाएंगे, कुल कह देंगे। तो कुल का मतलब है कह दीजिए, और अभी हमने ऊपर देखा पहले स्लाइड में कि कुल का मतलब है खाना, खाइए। बारीक वाला कुल अगर अदा करेंगे तो उसका मतलब खाइए। और यहाँ अल्लाह ताला क्या फरमाया, कुल कह दीजिए, वो अल्लाह, वही अल्लाह, अहद एक है। तो अगर हम कुल को कुल कर देंगे तो खाइए, नाउज़बिल्लाह नाउज़बिल्लाह, वो अल्लाह। अहद को भी हम अहद पढ़ देंगे तो ये भी बड़ी गलती हो जाएगी। तो इसलिए बहुत बार बार मैं ये कह रही हूँ कि बहुत जरूरी है, जितना हमारे लिए सांस लेना जरूरी है, मैं समझती हूँ, मेरी पर्सनल राय है कि जितना हमारे लिए सांस लेना जरूरी है उससे कहीं ज्यादा जरूरी है कुरान को सीखना, उसको सही तरीके से पढ़ना। देखें, जिस्म जो है ना हमारा, उसको खुराक की जरूरत है, खाने पीने की जरूरत है। जिस्म हमारा मिट्टी से बना है और इसकी खुराक भी मिट्टी ही से आती है, जमीन से उगती है ना हमारी सारी खाने पीने की चीजें। आसमान से पानी बरसता है, बारिश बरसती है,
تو زمین اپنی فصل اگاتی ہے، وہ ہم کھاتے ہیں، اناج جو بھی ہم اگاتے ہیں۔ تو جسم کی خوراک مٹی سے ہے، روح ہماری جو ہے وہ بلندیوں سے آئی ہے، آسمان سے آئی ہے، اس کی خوراک بھی آسمان سے ہی آئی۔ جسم کی ضرورت کھانا پینا پوری کرتا ہے، زمین پوری کرتی ہے، روح کی ضرورت پوری ہوگی آسمانی خوراک سے، اور آسمانی خوراک کیا ہے؟ وحی الہی۔ وحی الہی یعنی یہ قرآن، یہ ہے خوراک ہماری روح کی۔ تو اگر ہم اپنی روح کو خوراک نہیں دیں گے تو کیا ہماری روح زندہ رہے گی؟ ذرا غور کیجئے گا اس بات پہ۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو احسن طریقے سے قرآن سیکھنے، سمجھنے، عمل کرنے اور آگے پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو استقامت نصیب فرمائے اور ہم سے احسن طریقے سے دین کا کام لے لے، کہ ہم احسن طریقے سے سیکھیں بھی اور احسن طریقے سے عمل بھی کریں اور احسن طریقے سے آگے بھی پہنچائیں۔ یہ ہم سب پر فرض ہے، یہ کوئی چوائس نہیں ہے کہ دل کرے گا تو کر لیں گے، سیکھ لیں گے، ٹائم ملے گا تو کر لیں گے، نہیں، ٹائم نکالنا ہے۔ اسی کے لیے تو ہم بھیجے گئے ہیں، یہی تو آزمائش ہے کہ ہم کتنا وقت لگاتے ہیں اللہ کے دین کو سیکھنے کے لیے، اللہ کے کلام کو سیکھنے کے لیے، اور کتنا وقت ہم دنیا کے لیے لگاتے ہیں۔ دنیا بھی ہم نے چلانی ہے تو اس قرآن کے ذریعے سے، یہ سلیبس ہے ہماری زندگی کا، اس سلیبس کو سیکھنا ہے۔ تو سیکھنے کے لیے آپ سب، اللہ تعالیٰ آپ سب کو استقامت دے کہ جو لوگ آج پریزنٹ ہیں، آج کی کلاس جنہوں نے لی ہے، آغاز کیا ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو ساتھ رکھے، ہر لمحہ ہم قرآن کے ساتھ ایک دوسرے کے ساتھی بنے رہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی ایفرٹ کو قبول فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو جوڑ کر رکھے۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ اللہم ارزقنی التفکر والتدبر بما یتلوہ لسانی من کتابک، والفہم لہ والمعرفۃ بمعانیہ، والنظر فی عجائب والعمل بذلک ما بقیت، انک علی کل شیء قدیر۔ اللهم آنس وحشتي في قبري وارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة۔ اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين۔ رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب۔ اللهم صل وسلم على نبينا محمد، آمين ثم آمين يا رب العالمين۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاکم جی آپ لوگوں کو یہ بتانا ہے کہ جو سبق آپ کو ملا کرے گا، یعنی جو اسائنمنٹ یا جو ہوم ورک کہہ لیں، جو بھی تلاوت سورہ کی دی جائے گی آپ کو، وہ آپ لوگوں نے اپنی آواز میں پہلے تو آپ نے اس کو سیکھنا ہے، جیسے کلاس میں پڑھا گیا ہے، اس آڈیو کو بار بار سننا ہے، ان رولز کو فالو کرنا ہے، آپ نے اچھے سے تیاری کرنی ہے۔ تیاری کرنے کے بعد اپنی آواز میں آپ ریکارڈنگ کریں گے، اس ریکارڈنگ کو خود سنیں گے سامنے سورہ کو کھول کے، اور پھر اپنی غلطیوں کو خود نوٹ ڈاؤن کریں گے، اپنی کریکشن خود کریں گے۔ کریکشن کرنے کے بعد جب آپ کو لگتا ہے کہ آپ نے بالکل ٹھیک پڑھا ہے، اب آپ کی غلطی نہیں ہے، آپ کو فیل ہو رہا ہے کہ نہیں ہے غلطی، تب آپ نے وہ والی آڈیو آپ نے سینڈ کرنی ہے۔ آپ سینڈ کہاں کریں گے؟ وہ آپ کو لسٹ دے دی جائے گی اسی گروپ میں، جو ہے نا تجوید کے اس گروپ میں شیئر کر دوں گی آپ کی تمام ٹیچرز کی، جن کو آپ شیئر کریں گے اپنی آڈیوز، ٹھیک ہے؟ وہ آپ کی آڈیو سنیں گی اور پھر آپ کو فیڈ بیک دے دیں گی۔
کچھ چیزوں کا خیال رکھیے گا کہ ایک ٹائم میں ایک ہی ٹیچر کو اپنی آڈیو اپنا سبق آپ نے بھیجنا ہے. یہ نہیں ہے کہ آپ ساری کو بھیج رہے ہیں یا بیچ میں 2-3 کو بھیج رہے ہیں. اور پھر یہ بھی نہیں کرنا. دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ آپ نے آڈیو بھیج دی, جب آپ کی ٹیچر کو ٹائم ان کے پاس ہوگا وہ سن لیں گی, وہ آپ کو فیڈ بیک دے دیں. نیکسٹ کلاس کا دن آنے سے پہلے وہ آپ کو فیڈ بیک مل جائے گا. لیکن آپ نے تنگ نہیں کرنا کہ بار بار آپ میسیجز کر رہے ہیں اور بار بار کال کر کے تنگ کر رہے ہیں, کیونکہ ہر انسان کی مصروفیت ہوتی ہے, اپنی لائف ہوتی ہے. تو یہ بھی الحمدللہ کہ اللہ تعالیٰ نے توفیق دی ہوئی ہے. اللہ کی توفیق سے سب بہنیں جو ہے نا یہ کام کرتی ہیں, آپ کا سبق سنتی بھی ہیں. اور پچھلے کورس میں بھی ایسا ہی ہوا کہ سب نے اپریشیٹ کیا, سب نے پارٹیسپیٹ کیا اور اچھے طریقے سے فیڈ بیک بھی دیے آپ لوگوں کو, اور اچھے طریقے سے آپ کی آڈیو جو ہے نا سنی گئی. تو کائنڈلی اس چیز کا خیال کیجیے گا. اسی گروپ میں آپ کو میسج شیئر کر دیا جائے گا, لسٹ دے دی جائے گی ٹیچرز کی. اب آپ کی مرضی, اب یہ بھی نہیں آپ شروع والی ٹیچرز کو ہی سب کے پاس جو ہے نا سب کے لیسن شروع والی ٹیچر کے پاس ہی نہ آتے جائیں. یعنی سب بہنیں جو ہے نا وہ ساری ٹیچر جو لسٹ ہوگی اس میں جتنی ٹیچرز ہیں ان کو آپ نے کسی ایک کو سلیکٹ کر لینا ہے, اور ہمیشہ پھر آپ نے اسی کو جو ہے نا اپنا سبق بھیجنا ہے. اس کے علاوہ اگر ظاہر آپ لوگوں کو نہیں پتا چلے گا کہ ایک سسٹر کے پاس کتنے اسٹوڈنٹ ہو گئے ہیں, کتنی سسٹرز نے سبق بھیجا ہے, تو پھر وہ جن کے پاس زیادہ ہو جائے گی, جن سسٹرز کے پاس زیادہ ہوم ورک آ جائے گا آپ لوگوں کا, وہ پھر آپس میں ڈیوائڈ کر لیتی ہیں, آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کر لیتی ہیں. یعنی کسی ایک پر برڈن زیادہ نہ بنے, کیونکہ پچھلی دفعہ ایسے ہوا کہ کسی جو میں نے لسٹ دی ہوئی تھی, جو نمبر دیے ہوئے تھے, ان میں سے جو شروع والے نمبر تھے ان کو تو بہت زیادہ ایڈویز آئی آپ لوگوں کی, لیکن جو لاسٹ میں تھے ان میں سے کسی کو 1 آئی, کسی کو 2 آئی, اور کسی کو بالکل بھی نہیں ایڈویز آئی. تو اس طرح پھر وہ جو شروع والے نمبر ہوتے ہیں نا ان پر برڈن بن جاتا ہے, تو وہ آپس میں ڈیوائڈ کر دیتے ہیں. پھر آپ کو میسج آ جاتا ہے کہ جس کی طرف سے آپ کو فیڈ بیک ملے گا نا, اس کا مطلب ہے آپ کا لیسن اسی ٹیچر نے سنا ہے, تو آپ نے نیکسٹ لیسن اسی کو بھیجنا ہے. ٹھیک ہے, یہ چند ایک ضروری چیزیں تھیں جو آپ کو جو ہے نا بتا دی گئی. اور اگر گروپ بنانے کی ضرورت ہوگی تو انشاءاللہ گروپ بنا دیا جائے گا, نہیں تو آپ کو لسٹ مل گئی, آپ نے وہ لسٹ اپنے جو فالو کرنی ہے اس کی ٹیچر کو انہیں نمبروں کو آپ نے بھیجنا ہے, وہ پھر آپ کو فیڈ بیک دے دیں گی. ٹھیک ہے, جزاکم اللہ خیرن کثیرا. جی سسٹر ٹائم پوچھ رہے ہیں ڈیز نا, دیکھیں سیٹرڈے کو ہماری کلاس ہوگی, ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ تھرسڈے سے پہلے یا فرائیڈے جو ٹائم بتا دیں اس سے پہلے وہ جا کے بھجوا دیں, چیک کر کے اس ٹائم جو ہے نا وہ پوچھ رہے ہیں لوگ نا. آڈیو بھیجنے کا ٹائم لیمٹ کیا جی ہوگا, وہ ڈیز یا کوئی آپ بتا دیں پھر. چلیں ٹھیک. اچھا, ڈیز میں یہ ہوگا کہ آپ نے جیسے اب سیٹرڈے کی کلاس ہے تو سنڈے, منڈے اور ٹیوزڈے یہ 3 دن آپ پریکٹس کریں گے. ان 3 دنوں میں پریکٹس کر کے فرائیڈے سے پہلے فرائیڈے رات نہیں, فرائیڈے کو آپ صبح 8 بجے تک آپ بھیج دیں, تاکہ فرائیڈے اور سیٹرڈے کا جو دن ہے یہ 2 دن آپ لوگوں کے لیسن سن کے آپ کو فیڈ بیک دے دیا جائے. ٹھیک ہے, یعنی فرائیڈے کی صبح 8 بجے تک آپ بھیج سکتے ہیں اپنی آڈیو. اگر کسی وجہ سے کوئی لیٹ ہو جاتا ہے, کسی وجہ سے کوئی ریزن ہے, جینوئن ریزن ہے, تو پھر آپ فرائیڈے کی رات 8 بجے تک بھی بھیج سکتے ہیں. لیکن کوشش کیجیے گا کہ صبح کے ٹائم بھیج دیں, تاکہ سسٹر جو ہے نا وہ آپ کو سن کے آپ کی آڈیو کو وقت پہ فیڈ بیک دے دیں. لیکن پریکٹس کیے بغیر نہ بھیجیے گا, کائنڈلی پریکٹس ضروری ہے. یہ نہیں کہ آج آپ نے پڑھا ہے اور کل آپ فوراً جو ہے نا بھیج دیں اور پریکٹس آپ نے کی نہ ہو, غلطیاں آپ کی ڈھیر ساری نکلی. غلطیوں کو ہم نے کم سے کم کرنا ہے, یعنی نہیں ہونی چاہیے غلطیاں کلاس اٹینڈ کرنے کے بعد. تو اگر پریکٹس ہو جاتی ہے آپ کی تو پہلے بھی بھیج سکتے ہیں, لیکن اینڈ ٹائم جو ہے نا وہ فرائیڈے کا 8 بجے تک کا ہے. اس سے بعد میں جو ہے نا وہ کوئی ریزن ہے تو پھر رات 8 بجے کر لیں, لیکن اس سے زیادہ لیٹ نہ کریں. جزاک اللہ خیر.